السلام علیکم. ملکی اور غیر ملکی تازہ ترین خبروں اور کرنٹ ایشو سے باخبر رہنے کے لیے ہمارے ساتھ رہیں. رک کریں گے ایک سائیوال کا, جہاں سے رپورٹ کر رہے ہیں ہمارے نمائندہ خصوصی علی رضا. پاکستان مسلم لیگ نون کے ایم پی اے ملک ندیم کامران نے سیاسی رہنما ملک محمد یونس گوگا اور صدیق خان بلوچ کے ہمراہ رانا مدثر کی رہائش گاہ سوڑی گلی میں تاجروں سے ملاقات کی. اس موقع پر ملک ندیم کامران نے کہا کہ ہم تاجر برادری کے ساتھ ہیں اور تاجر برادری کا پاکستان مسلم لیگ نون کی کامیابی میں ہمیشہ سے ایک اہم کردار رہا ہے, اور ہم شہر میں ہونے والی ڈکیتیوں پر پرزور مذمت کرتے ہیں اور انتظامیہ سے مطالبہ کرتے ہیں کہ وارداتیں رکنے کے لیے ملزمان کو جلد سے جلد گرفتار کر کے کیفر کردار تک پہنچایا جائے. اس موقع پر رادنا سجاد, خرم شہزاد, علی نصیر اور دیگر بھی موجود تھے. مزید خبروں اور اپڈیٹ کے لیے دیکھتے رہیں کے نیوز چینل انٹرنیشنل.